میں بسم اللہ کرا اپنی موت دن بیٹھے مست موت نہ مقدر موت اپنی سرگ موت اپنی نجران نے نصارا نے اللہ دے نبی نو آخیا ملنگی چپ کر گزارے نارا لیتا واسا دینا جہاں فارمی ہے وہ بے شک نوارے نہ بطول دا سچا بابا پیادا ہے اللہ دا سچا نبی پیادا ہے علی دا سردار پیادا ہے میں نے کوئی اعتراض نہیں سارے چلو میرے نال سارے ہی آؤ لیکن ذہن وچ رکھ کے ٹرنا واپس اون نہیں آنا جس جمن تو لے کے ہون تک کدی جھوٹ نہیں ہوتا سلیمان اعلان کرن دی دیر جو کچھ ہویا دسن دی لوڑ ہے مسجد خالی گلیاں خالی ٹرتے رہتے ہیں آپ ہی جا ایتھے ایک گل ایک منٹ دی کر کے ساتھی صاحب بڑی باریک بات کی لطف لے سو میں جب جب کو مسوا میں نہ لے کے بقاعدہ میں مطلب اپنے پیو کے کپڑے استری پہ کر کپڑے جا کے پیو بولے ابو جی جی میری تھی اعلان سنیا سچیاں جانا
ਪਿਓਰ ਵੇਖ ਕੇ ਹੱਥ ਜੋੜ ਗਿਆ ਜੀ, ਫਿਰ ਤੁਹਾਡੇ ਕੱਪੜੇ ਰਹਿਣ ਦਿਆਂ جو کردار کے سانچے میں ڈھلے ہیں میدان مباہلا میں وہی پانچ چلے ہیں. اللہ کے نبی کو دسن کی لوڑ ہے بندہ شیعہ ہوے تے شیر تے بولے نہ سمجھ کے نہ بولے زاکری چھڑ جائے توجہ شرط ہے گل علی والے جڑا رائے دے جانے برابر کی سوچتا میرے مرشد نوں انہیں جمن تے شاشی انہوں گل ہی نہیں سوچنے والے واسطے نہ لکھتے ہیں نہ پڑھتے ہیں زندگی ہوئے اللہ کے نبی نوں دسن کی لوڑ ہے کہ سچے کتنے رہتے ہیں اور جب باقی ہوگی نا مولا نے بتا خان آپ مدینہ چھانے اپنے سچے لبن کیڑی لوڑے جی اللہ کے نبی نوں نہیں پتا سچے کتنے رہتے تو گل مک نہیں گئی نہیں میرا میر میرے بھائیو میرے بزرگو سیدھا دھی دے دروازے پہ آئے ڈاکٹر باب مرشد علی مشکل کشا علی دروازہ کھولے بسم اللہ میرا سردار کی نے آئے یا علی سچیاں دی لوڑ پہ گئی یا علی فتور میرے نال ویسے تو سائی ویسو حسن تو حسین میرے نال ویسا حسن تو حسین دا نام آئے علی اندر آئے چھوٹا جسن سرکار حسین دا آ کے آتا حسن ڈونگل دینا بطول دے بابے دے حوالے کی گئی رسول پتر دا متھا چڑھ کے نا حسین بڑی پیاری گل متھا چمکی فرمانا یا علی چھوٹا ہے کم سا نہیں سچا میرے جتنا ہے بے شک چھوٹا ہے کم سا سچا جتنا میں اللہ دا نبی اتنا سچا حسین اتنا سچا میں صدقے ہوں جب پترا نو علی حوالے کر کے ہاتھ انہیں ہاتھ بدل میرے سردار شیر سنا جانے مولا کھڑوتے ہو یا بیٹھو شیر سنو بہت بڑا شیر میرا سردار علی فرمانے پوتر حاضر ہے اور کچھ میرے واسطے حکم کائنات دا نبی پترا نے متھے چوم کے فرمانا یا علی اج دے بعد حسن تے حسین تیرے نہیں میرے پوتر کیونکہ میں آخا میں اپنے لیا میرے پوتر جب کئی دفعہ نبی آخیا حسن تو حسین میرے پوتر دا میرے پوتر میرے پوتر علی کلمہ دے ہاتھ لا کے گل کریا دین اس بات پہ آقا میں بڑا فخر کروں گا Oh, God.
ہے یہ نہ دروازے کی بات مندرا حق بنتا ہے کہ میں دسا پانچ ٹوڑے کی پہلے ہی بنتا دروازے کی بات اگلا حصہ پانچ ٹوڑے کی سرندان داد جس جات